नाज़रीन, ईरान आर्म्ड फोर्सेस से खबर सामने आ रही है कि उनके मुताबिक वो हाईएस्ट पीक के ऊपर हैं। रेडीनेस के हवाले से पूरे खदशात इस वक्त मौजूद है कि इजराइल हमला कर सकता है ईरान पर, और ट्रंप इंतजामिया से पूछे बगैर हमला कर सकता है, इसके पूरे पूरे खदशात मौजूद हैं। तो इसलिए ईरान की तैयारी भी मुकम्मल है। इसके साथ साथ एक बड़ी जबरदस्त मुलाकात हुई है। ईरान के फॉरेन मिनिस्टर जो रोम पहुंचे, तो वेटिकन की जो लीडरशिप है, यानी जो उनकी मजहबी लीडरशिप है, पोप है, उनके साथ जब मुलाकात हुई है, और इस मुलाकात को बड़ा अहम समझा जा रहा है। और इसमें फलस्तीन रियासत के हवाले से बात हुई है, और गजा में फौरी जंगबंदी के हवाले से बात हुई है। और ईरान के फॉरेन मिनिस्टर ने बड़ी इंपॉर्टेंट बात वहां पर की। उन्होंने रोम में वेटिकन के अंदर बैठकर वन स्टेट सॉल्यूशन की बात की है, यानी वन स्टेट सॉल्यूशन की ईरान के फॉरेन मिनिस्टर ने यूरोपियन कैपिटल और वेटिकन के अंदर बैठकर बात की है। ये भी आपके सामने रखेंगे। सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास अल्जीरिया की जानिब से बुलाया गया गजा के हवाले से, और अमेरिका के हवाले से कुछ बड़ी तब्दीली आ रही है। ट्रंप जो है वो पूरी तरह से रीशेप कर रहे हैं अमेरिका को भी और दुनिया को भी। अब इसके साथ अमेरिकी एम्पायर पर किस तरह से पड़ेंगे वो एक अलग डिबेट है, लेकिन पूरी तरह से अमेरिका भी रिस्ट्रक्चर होने जा रहा है, रीशेप होने जा रहा है, और दुनिया भी इन पॉलिसी की वजह से। इस वक्त अमेरिका के अंदर एक बड़ी तब्दीली आई है जिसके असरात पूरी दुनिया के ऊपर होने वाले हैं। अब एक मुल्क के अंदर आने वाली तब्दीली के असरात पूरी दुनिया पर कैसे हो सकते हैं, क्योंकि अमेरिका एक ऐसी ताकत है जो फैसले वो करता है, उसके असरात दुनिया पर आते हैं। अब नाज़रीन, ट्रंप ने आज जो बहुत बड़ा फैसला किया है कि उसने जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल है अमेरिका की, जो अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी बनाती है, उसको मुकम्मल रीशेप करने का ऑर्डर दे दिया, बल्कि उसके ऊपर इंप्लीमेंटेशन शुरू हो गई है। उसमें से स्टाफ को टर्मिनेट किया जा रहा है, और सिर्फ 50 लोगों का स्टाफ जो है वो, यानी 50 लोग सिर्फ नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर होंगे। वो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल जो सबसे इंपॉर्टेंट बॉडी होती है किसी के लिए, और एम्पायर के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट होती है कि सारी जो फॉरेन पॉलिसी है वो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल बैठकर बनाती है। उसमें से उन्होंने बंदे उठा कर निकाल दिए हैं, और सिर्फ 50 लोग रहेंगे, और वो भी क्या होंगे, वो ट्रंप की जो पॉलिसी है उसको इंप्लीमेंटेशन सिर्फ करेंगे, यानी वो एडवाइस नहीं करेंगे, वो पॉलिसी बनाकर टेबल पर नहीं रखेंगे कि हमें ये करना चाहिए, हम ये कर रहे हैं और प्रेसिडेंट अप्रूवल देता, नहीं, ये नहीं होगा। ट्रंप बताएगा उनको क्या करना है, और वो जो सिर्फ 50, छोटी सी बॉडी 50 लोग क्या होते हैं, तो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में सिर्फ 50 लोग, मतलब जिसके ऊपर आपकी सारी नेशनल सिक्योरिटी खड़ी होती है। किसी मुल्क के लिए ये कौमी सलामती का इदारा सबसे इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि यही तो है जो पॉलिसी बनाता है, हर तरह की डिफेंस की पॉलिसी ये इदारा बनाता है। और नेशनल सिक्योरिटी अगर अमेरिका की हम बात करें, रशिया, चाइना, उसमें सिर्फ डिफेंस नहीं आता, उसमें टेक्नोलॉजी भी आती है। अब देखें, जैसे कल सीआईए ने कहा कि चाइना की जो टेक्नोलॉजी जो लीड कर रही है वो हमारे लिए नेशनल सिक्योरिटी का मसला है, इसलिए सीआईए जो है वो नंबर 1 फोकस रखेगी चाइना के ऊपर। तो उनकी नेशनल सिक्योरिटी में तो हर एक चीज आती है, उसमें कल्चर भी आता है, उसमें सॉफ्ट पावर भी आती है, यानी आपकी फिल्में भी आती हैं, एक एक चीज, यानी नेशनल सिक्योरिटी किसी भी एम्पायर की बहुत वाइड होती है। वो बॉडी जब 50 पे ले आए हैं जो सिर्फ ट्रंप की पॉलिसी को इंप्लीमेंट करेगी, यानी ट्रंप बताएगा कि क्या करना और क्या नहीं करना। ये तो बहुत बड़ी तब्दीली है, और इस तरह से वो जो सारी रिवायती अमेरिकी पॉलिसी है वो सारी की सारी बदलने जा रही है। वहां से स्टाफ को फारिग करना शुरू कर दिया गया है। एक चीज होती है जिस पर गौर हो रहा है, इसके ऊपर इंप्लीमेंटेशन शुरू कर दी गई है, और सिर्फ आधे घंटे के अंदर नेशनल सिक्योरिटी के स्टाफ जिसको निकाला गया है उसको कहा कि आधे घंटे के अंदर अंदर ऑफिस खाली करो। ये वहां पर हो रहा है। और दूसरी तरफ जो ट्रंप ने यूरोपीय यूनियन के साथ तिजारती जंग छेड़ दी है, उसकी कहानी सामने आई है कि अमेरिका जो है वो यूरोप के ऊपर, यूरोपीय यूनियन के ऊपर दबाव डाल रहा है कि वो एक ऐसी ट्रेड डील करे जिसमें चाइना को वो माइनस करे, यानी यूरोपीय यूनियन चाइना को अपनी मार्केट से माइनस करेगा, चाइना के ऊपर टैरिफ लगाएगा, और उनकी प्रोडक्ट्स जो है वो उसको यहां से निकालेगा अपनी मार्केट से, और उनके साथ किसी भी किस्म की जो तिजारत है उसको डाउनसाइज करेगा। यूरोपीय यूनियन ने मानने से इनकार कर दिया, तो उधर से ट्रंप ने इसलिए टैरिफ लगाए हैं। और इस वक्त भी यूरोपीय यूनियन को 6 दिन दिए गए हैं कि अगर वो सरेंडर नहीं करता तो 1 जून से ये टैरिफ जो अप्लाई हो जाएंगे। तो यूरोपीय यूनियन चाइना के लिए अमेरिका के साथ भिड़ गया। ये इतनी बड़ी तब्दीली इस वक्त दुनिया में आ रही है, हालांकि किसी ने सोचा नहीं था कि ऐसा होगा। तो जो ट्रंप ने 50% टैरिफ लगाए, उससे यूरोप का जो एतमाद है वो और ज्यादा इससे उसको ठेस पहुंचेगी, क्योंकि यूरोप कहेगा कि अगर आज भी अमेरिका की हमने बात मान ली तो अमेरिका तो हमें किसी भी वक्त एक्सप्लॉइट करता रहेगा। तो इसलिए यूरोपीय यूनियन ने बात नहीं मानी, और एक 6 दिन का टाइम पीरियड जब वो मजीद दे दिया गया है, लेकिन यकम से वो इंप्लीमेंटेशन शुरू हो जाएगी। तो भरपूर जंग जो है वो यूरोपीय यूनियन और अमेरिका के दरमियान जो है वो छिड़ चुकी है, और अमेरिका के अंदर इतनी बड़ी तब्दीली आनी है। तो ये तमाम सूरत हाल आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन, पिछले 4 दिनों के अंदर जो वाकयात हुए हैं, जो दुनिया का रिएक्शन आया, खासकर जो यूरोप का रिएक्शन आया, जिसमें इजराइल के मजालिम को रिकॉग्नाइज किया गया कि वो किस तरह से जुल्म ढा रहा है, तो इन 4 दिनों के वाकयात ने यह बात तो वाज़ेह कर दी है कि ना ही इजराइल जो है वो फलस्तीन के हवाले से अपने गोल्स अचीव कर सकता है, गजा के हवाले से ग्रेटर इजराइल का जो भी थर्ड टेबल उनका मामला है, ये एक अनरियलिस्टिक है, और ये किस तौर पर अचीव होने वाला, ये बात वाज़ेह होगी। दूसरा ये भी वाज़ेह हो गया कि नेतन्याहू गजा की जारियत को बहुत लॉन्ग इसको ड्रैग नहीं कर सकता, कि वो उसको इस साल के एंड तक, जो उसका बुनियादी प्लान है कि साल के एंड तक वो इसको जारी रखेगा, और उसके बाद फिर आगे इलेक्शन आ जाएंगे, तो इस तरह से वो इलेक्शन में जाएगा, उसके मुताबिक वो विक्ट्री हासिल कर लेगा इस साल के इख्तिताम तक। तो ये एक तो लंबा ये जारी रहने वाला नहीं है, ये नेतन्याहू के लिए इंपॉसिबल होगा। लेकिन असल जो
بات ہے کہ جو امیڈیٹ لاس ہو رہا ہے، یعنی ہر لمحہ جو لاس ہوتا چلا جا رہا ہے، وہ سب سے زیادہ کنسرننگ بات ہے. یہ تو طے ہو گیا کہ اسرائیل نہ اس میں سے کوئی اچیو کر سکا نہ اچیو کر سکے گا، لیکن بات یہ کہ 1 لاکھ سے زیادہ لوگ شہید ہو چکے ہیں اور اس وقت بھی شہادتیں رک نہیں رہی ہیں اور ایڈ بند ہے. ابھی کچھ ٹرکس مزید داخل ہوئے ہیں لیکن وہ بہت تھوڑے ہیں، بلکہ اس کے ذریعے تو آگے بڑے دردناک مناظر دیکھنے کو مل رہے ہیں کہ ایڈ تھوڑی ہے، لوگ زیادہ ہیں، اور چونکہ فاقوں سے لوگ مر رہے ہیں، ان کے بچے مر رہے ہیں، تو مطلب تھوڑی سی ایڈ کے اوپر ہزاروں لوگ جمع ہو رہے ہیں اور بہت ہی خوفناک مناظر وہاں سے دیکھنے کو مل رہے ہیں. تو مسلسل جو شہادتیں ہو رہی ہیں یہ سب سے زیادہ کنسرننگ ہے کہ سب سے بڑی ایفرٹس اس کے اوپر پٹ ہونی چاہیے کہ سب سے پہلے سیز فائر کروایا جائے، باقی چیزیں بعد میں. اور اس وقت ویسٹ بینک کے اندر بھی ظلم بہت بڑھ گیا ہے. اسرائیلی سیٹلر جو ہیں وہ انہوں نے اپنے حملے جو بہت بڑھا دیے. یہ بڑی ہی آپ کہہ لیں کہ برہم یہ مخلوق ہے جو یہ ویسٹ بینک کے سیٹلرز ہیں، بڑی برہم، اور یہ رات کو خاص کر فلسطینیوں کے گھروں پر حملے کرتے ہیں، ان کے گھر تباہ کر دیتے ہیں، جلا کر راکھ کر دیتے ہیں. اب ان کے گھروں کے باہر کھڑی گاڑیاں ان کو یہ تباہ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، جلا کر راکھ کر رہے ہیں ان کی گاڑیوں کو، اور فلسطینیوں کو شہید بھی کر دیتے ہیں. یہ ان کو گھروں سے نکال دیا جاتا ہے، یہ صرف اس لیے کہ ویسٹ بینک میں بھی ڈسپلیس کیا جا سکے. سینکشنز بھی لگی ہیں اسرائیلی سیٹلرز کے اوپر ویسٹ بینک میں، لیکن وہ ناکافی ہیں. اور اسرائیلی سیٹلر جو ہے وہ بڑے تکبر اور بدماشی کے ساتھ کہ دیکھو عرب جو ہے وہ ان کے ساتھ ہم کیا کر رہے ہیں اور ان کے ریجن میں بیٹھ کر ہم یہ سارا کچھ کر رہے ہیں اور ہمیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. تو اصل جو ان کا گھمنڈ ہے وہ ویسٹ بینک میں بھی آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں جو واقعات وہاں پر ہو رہے ہیں. اور اس وقت اسرائیلی سیٹلر جو ہیں وہ اپنی برٹیلٹی کے حوالے سے ایٹ اٹس پیک ہیں. اور غزہ میں بڑا دل دہلا دینے والا واقعہ جو وہ پیش آیا ہے، بہت ہی ہولناک واقعہ ہے، اور پتہ نہیں دنیا اس کو بوجھ کیسے اٹھائے گی، اور اس کا حساب تو پھر آخر ایک دن ہو کر رہے گا جتنا بڑا یہ ظلم کر رہے ہیں. ناظرین، ایک فلسطینی ڈاکٹر جو کہ ڈائریکٹر آف دا ہاسپٹل بھی ہے، وہ آن ڈیوٹی تھا کہ اس کے 9 بچوں کی جو ڈیڈ باڈیز ہیں وہ اسی ہاسپٹل میں لائی گئی. یعنی وہ ہاسپٹل میں آن ڈیوٹی تھا، اس کے ٹینٹ پر یا گھر میں جہاں بھی اس کے فیملی موجود تھی وہاں پر اسرائیل نے ایئر اسٹرائک کی اور پھر ان کی 9 بچوں کی ڈیڈ باڈیز ہیں وہ اس کے ہاں لائی گئی اسی کے ہاسپٹل کے اندر. تو وہ بڑا ہی دل دہلا دینے والا. اب دیکھیں نا کہ اور چھوٹے بچے ہیں، اس کے کوئی 5 سال کا ہے، کوئی 10 سال کا ہے، چھوٹے بچے ہیں، اور 9 بچوں کی ڈیڈ باڈی، یعنی اس کی پوری کی پوری فیملی جو ہے وہ وہاں پر شہید ہو گئی. تو اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں اور ان کو نہیں روکا جا پا رہا. یہ سب سے زیادہ کنسرننگ بات ہے. اور ساری رات اسرائیل کی جو انٹینسو بمباری ہے وہ جاری رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اسرائیل جو ہے وہ ہیومن شیلڈ کے طور پر فلسطینیوں کو استعمال کر رہا ہے. اسرائیلی اسٹرائکس ٹارگٹ فیملی ہومز ان غزہ اوور نائٹ اور ڈو دس آر وی ول کل یو. اسرائیلی آکوپائڈ فورسز ہیومن شیلڈ ماسکیٹو پروٹوکول ایسوسیٹڈ پریس نے، یہ بہت بڑا امریکہ کا میڈیا ہے، اس نے آج یہ رپورٹ چھاپ دی ہے کہ اسرائیلی فوج جو ہے وہ فلسطینیوں کو ایز اے ہیومن شیلڈ استعمال کر رہی ہے. اب آپ ذرا دیکھیں کہ یورپ اور امریکہ نے 1.5 سال تک، بلکہ یہ 4 دن پہلے تک، جب 7 اکتوبر سے لے کر 4 دن پہلے تک یہی منترا جو ہے وہ پڑا ہے کہ جو حماس ہے وہ ہیومن شیلڈ کے طور پر استعمال کر رہی ہے. ہاسپٹل کے اوپر جو اٹیک ہوتے ہیں، فلسطینی سیویلین ایریا کے اوپر اٹیک ہوتے ہیں، تو جواب مانگو تو کہتے ہیں جی حماس ہیومن شیلڈ کے طور پر استعمال کر. تو اصل رپورٹ مطلب اصل میں اسرائیلی فوج ہے جو فلسطینیوں کو ایز اے ہیومن شیلڈ استعمال کر رہی ہے، اور پھر ان کا مذاق بھی بناتی ہے. وہ ان فلسطینیوں کو ماسکیٹو پروٹوکول کہتے ہیں، ٹھیک ہے. ان کو اپنے ٹینکوں کے آگے باندھتے ہیں، ان کو پہلے بلڈنگز اور ٹنلز کے اندر بھیجا جاتا ہے، اور جو ریفیوز کرتا ہے اس کو وہیں مار دیا جاتا ہے. مطلب ایک ایسی بدماشی جس کا کوئی تصور نہیں ملتا، وہ بدماشی، وہ برہمی، وہ ظلم جو ہے وہ اس وقت فلسطینیوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے. تو اب مجھے بتائیے کہ کیا ٹرمپ کو نہیں پتا کہ غزہ میں کیا ہو رہا ہے؟ وہ جو بڑا پیس کرتا ہے ساری دنیا میں ڈھنڈورا وہ پیٹ رہا ہے، اور مڈل ایسٹ کے اندر آ کر بھی اس نے یہی ڈھنڈورا پیٹا. کیا ٹرمپ کی ٹیبل کے اوپر یہ رپورٹ آج اس کو ویسے تو ایسوسیٹڈ پریس کے ساتھ اس کا جھگڑا بھی چل رہا ہے، تو وہ کوستا رہتا ہے ایسوسیٹڈ پریس کو، تو ساری رپورٹس اس کی ٹیبل کے اوپر ہوتی ہیں، لیکن یہ رپورٹ اس کی ٹیبل کے اوپر نہیں ہے. اور جو مڈل ایسٹ کے حکمران ہیں، کیا ان کے ٹیبل کے اوپر یہ رپورٹس نہیں ہے کہ غزہ کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ اور اس سے بھی زیادہ ہولناک واقعات ہو رہے ہیں جو ابھی تک ہمارے سامنے بھی نہیں ہیں. تو یہ افسوس کی بات ہے کہ تمام ایفرٹس ناکافی ہیں ابھی تک اسرائیل کا ہاتھ روکنے میں، اور اس وقت دنیا کا تمام جو زور ہے وہ لگنا چاہیے کہ پہلے یہ ظلم روکا جائے، اس کے بعد فلسطین ریاست ہے، ریکنسٹرکشن ہے، باقی چیزیں بعد کے اندر ہے. پہلے یہ ہونا چاہیے. اسرائیل اپنے انجام کو پہنچے گا، لیکن جو سب سے بڑا نقصان ہو رہا ہے یہ فلسطینیوں کی جو معصوم جانیں جا رہی ہیں. اور ہند رجب جو فاؤنڈیشن ہے اس نے پیرو کے اندر اسرائیلی سولجر جو وہاں پر گئے ہوئے تھے کچھ 2-4، ان کے اوپر جو ہے وہ لا سوٹ فائل کیا ہے، اور وہ کرمنل انویسٹیگیشن ان کے خلاف شروع ہو گئی ہے، اور وہ وہاں سے بھاگنے کی اس وقت کوشش کر رہے ہیں. کرمنل انویسٹیگیشن ان پیرو اگینسٹ اسرائیلی سولجر ہو پارٹیسپیٹڈ ان جینوسائیڈ ان غزہ فالوئنگ ا کمپلینٹ فائلڈ بائی دا فاؤنڈیشن. اب یہ پوری دنیا میں ان کو آپ کہہ لیں کہ ٹریک کیا جا رہا ہے، جہاں جہاں پر یہ جا رہے ہیں، دنیا کے جس کونے میں جا رہے ہیں وہاں پر ادارے جو وہ کھڑے ہو رہے ہیں، اور خاص کر ہند رجب جو فاؤنڈیشن ہے. الجیریا نے فل فور سیکورٹی کونسل کا اجلاس بلایا ہے، اور غزہ میں فوری ایڈ داخلہ اور سیز فائر کے حوالے سے. لیکن بات یہ ہے کہ یہ جو انسٹیٹیوشنز ہیں یہ بالکل فیل ہو چکے ہیں، یہ اپنی کریڈیبلٹی کھو چکے ہیں، ان کی اب کوئی اہمیت باقی نہیں رہی ہے. اور یہ دنیا کی سیکورٹی کے حوالے سے بڑی خطرناک بات ہے ان عالمی اداروں کا اس طرح سے فیل ہو جانا، کیونکہ جب پہلی عالمی جنگ ہوئی تھی اس کے بعد اسی طرح کے عالمی انسٹیٹیوشنز بنائے گئے اور وہ فیل ہو گئے تھے، تو دوسری عالمی جنگ شروع ہو گئی تھی. تو اب ان اداروں کا فیل ہونا مطلب کہ یہ بڑا ایک خوفناک عمل ہے، ورلڈ سیکورٹی کے لیے بڑا خوفناک معاملہ ہے. اور ویسٹ نے اپنے اس تمام آرڈر کو اسرائیل کی نظر کیا، اور اسرائیل پھر بھی فاتح نہیں ہو سکا. یہ جو آج یورپ کھڑا ہو رہا ہے نا، ان کو 19 مہینے نظر نہیں آیا، ان کو پورا 100 سال جو ہے وہ
وہ نظر نہیں آیا کہ وہاں پر کیا ہوتا رہا ہے. صرف فرق یہ ہے کہ ان کو واضح ہو چکا کہ اسرائیل اس میں جیت نہیں سکتا, اور اب اس کے جو اثرات ہیں, اس کی جو حدت ہے وہ یورپ بھی محسوس کر رہا ہے, اس کے کانسیکوینسز کی, اکنامیکل ہیں, وہ سیکورٹی کے حوالے سے ہیں, وہ الائنسز کے حوالے سے ہیں, تو اس لیے اب ان کی مجبوری بن گئی ہے. اچھا آگے چلیں تو اسرائیل کے اندر یہ بات ضرور اسٹیبلش ہو رہی ہے تیزی کے ساتھ کہ نتنیاہو کی جو جنگ ہے وہ پولیٹیکل پرپس کے لیے ہے, اور جو ہی یہ بڑے پیمانے کے اوپر اسٹیبلش ہو جائے گی اسرائیلی سیٹلرز میں تو خود ہی اٹھا کر جب اس کو باہر پھینکیں گے. اب ذرا تازہ رپورٹ دیکھیے. اسرائیلیز بلیو نتنیاہو ایکسپلائٹنگ وار فار پولیٹیکل سروائیول. نتنیاہو از ڈیلیبریٹلی obstructing reaching an agreement with Hamas for political reasons. اس کا مقصد کوئی اسرائیل کو سیکیور کرنا نہیں ہے. یہی بات برطانیہ فرانس نے تازہ ترین بیانات میں کی ہے کہ اسرائیل اپنے آپ کو غیر محفوظ بنا رہا ہے, اور اسرائیل کے اندر تازہ ترین رپورٹ کہ وہ پولیٹیکل سروائیول کے لیے کر رہا ہے. Demonstrations outside the home of Israeli president and head of the Knesset Security Committee demanding a prisoner exchange deal. مظاہرے ابھی بھی جاری ہیں, اور 3 انالیسز میں اسرائیل کے اندر سے آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں. We have been waging a war for 20 months with failed plans. 20 مہینے ہو چکے ہیں اور ہم نے کوئی کامیابی حاصل نہیں. And Israel is not succeeding in destroying the Hamas movement. حماس کو ہرانے میں اسرائیل دنیا کی sophisticated army backed by super powers and great powers and the greatest technology fail ہو چکا ہے. Netanyahu is killing every solution. اسرائیل اس راستے کے اوپر ہے کہ وہ اپنے لیے تمام راستے بند کر رہا ہے. This is a war of deception and they lied us regarding the achievements they made. بھئی اسرائیلی جو سیٹلرز ہیں وہ تو نتنیاہو کی بات سنیں گے نا, سرکاری بات سنیں گے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے یہ حماس کے خلاف کامیابی حاصل کی, یہ کر لیا, وہ کر لیا. تو ان کے لوگ کھڑے ہو کر بتا رہے ہیں کہ یہ تو سارا جھوٹ بولا گیا کہ ہم نے یہ کامیابی حاصل کر لی, وہ کامیابی حاصل کر لی. خاص کر جو یورپ کا ریئیکشن آیا ہے اس کے بعد ان کو مزید واضح ہوا کہ دنیا تو ہم سے دور ہوتی چلی جا رہی ہے. اور یقین مانیے اگر یورپ کو یہ یقین ہو کہ اسرائیل 1 مہینے کے بعد کامیاب ہو سکتا ہے تو یورپ کبھی بھی اس طرح کا ریئیکشن نہ دے. ٹھیک ہے, تو یہ بنیادی بات ہے. اس کے ساتھ ناظرین بڑی غیر معمولی ملاقات ہوئی ہے. ایران کے فارن منسٹر جو امریکہ کے ساتھ ٹاکس کرنے کے لیے جو ڈیلیگیشن روم گیا, ویٹیکن کے ساتھ, ویٹیکن آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے بارے میں آپ کو بتا چکے ہیں, یعنی کرسچن کا جو مرکز ہے وہ ویٹیکن ہے جہاں پر پوپ بیٹھتے ہیں, اور ٹرمپ انتظامیہ جو اس وقت ویٹیکن کے ساتھ زیادہ انوالو ہے, ان کی رائے بھی مانگ رہی ہے. ابھی آپ دیکھیں کہ ٹرمپ نے یوکرین رشیا کی جو ٹاکس ہے وہ بھی ویٹیکن کے اندر پرپوز کی, اور اس وقت جو پوپ ہیں وہ بھی امریکن کارڈینل ہیں فار دا ویری فرسٹ ٹائم ان ہسٹری. تو بڑے زبردست منظر, بڑی زبردست ایک تصویر جاری ہوئی. یہاں پر مسلم لیڈرشپ بیٹھی اور ادھر جو ہے وہ کرسچن لیڈرشپ بیٹھی ہے, اور بات کیا ہو رہی ہے, غزہ کی بات ہو رہی ہے, فلسطینی ریاست کی بات ہو رہی ہے. اور وہاں پر ایران کے فارن منسٹر نے یورپین کیپٹل اور ویٹیکن, یعنی یورپین کیپٹل کی اہمیت ہے لیکن ویٹیکن کی اہمیت بہت زیادہ ہے, تو ویٹیکن کے اندر بیٹھ کر ایران کے فارن منسٹر نے ایک ریاست جو ہے وہ پرپوز. ویسے مسلمانوں کی لیڈرشپ میں کسی کے پاس یہ نہیں ہے کہ وہ اس طرح کو, جس طرح سے ایران انگیج کر رہا ہے ویٹیکن کے ساتھ. ایران کے صدر نے بھی خطوط لکھے, پچھلے فرانسس کے ساتھ بھی ان کا اچھا جو ہے وہ رابطہ رہا. تو ایران کے فارن منسٹر نے ویٹیکن میں بیٹھ کر 2 اسٹیٹ کو ریجیکٹ کر دیا اور کہا کہ یہ ان ریئلسٹک ہے, یہ ہو ہی نہیں سکتا ہے. مطلب یہ بس ایک ٹرک کی بتی کے پیچھے ہے کہ 2 اسٹیٹ بنے گا. 2 اسٹیٹ پریکٹیکلی نہیں ہے آن گراؤنڈ, یہ ان ریئلسٹک ہے. 1 اسٹیٹ سولوشن ہونا چاہیے, اور وہ ایک ڈیموکریٹک اسٹیٹ ہو جس کے اندر تمام ریلیجن کے لوگ رہیں پرامن طریقے سے. مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے. آپ دیکھیں جو اسلامک کنٹریز ہیں اس میں تمام مذاہب کے لوگ رہتے ہیں, بڑے پرامن طریقے سے رہتے ہیں. کیا مسئلہ ہے؟ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. مسئلہ تو اس زانزم سے ہے جو فلسطینیوں کو ان کے رائٹس دینے. اب دیکھیں فلسطینیوں کے پاس کوئی نیشنلٹی نہیں ہے, وہ دنیا میں ٹریول نہیں کر سکتے, وہ دنیا میں اسٹڈی نہیں کر سکتے, وہ علاج کروانے کے لیے باہر نہیں جا سکتے, وہ غزہ کے اندر ہی ان کو قید کر کے رکھا ہوا ہے, ایک جیل ہے. تو فلسطینیوں کو ان کے رائٹس چاہیے, ایک ریاست ہو جس میں سب جو ہے وہ پرامن طریقے سے رہیں. کیا مسئلہ ہو سکتا ہے؟ اور یہی وہ چیز ہے جو پریکٹیکل ہے. 2 اسٹیٹ جو ہے وہ پریکٹیکل ہے ہی نہیں. ایران فارن منسٹر ڈسکسز نیوکلیئر ٹاکس غزہ ود ویٹیکن. جو امریکہ کے ساتھ ٹاکس ہو رہی ہیں وہ بھی ڈسکس ہوئی کہ کیا معاملات کہاں تک پہنچے, اور بنیادی طور پر وہاں پر غزہ ڈسکس ہوا. اور ویٹیکن سے جو سیکریٹری آف اسٹیٹ ہیں اینڈ سیکریٹری فار ریلیشن ود اسٹیٹس, 2 اہم ترین شخصیات جو وہ موجود تھی. ایران ری افرمز کمٹمنٹ ٹو پیسفل نیوکلیئر پروگرام. ایران نے اپنی پوزیشن واضح کی کہ ہم نیوکلیئر ویپن بنانے میں انٹرسٹڈ نہیں ہیں, لیکن مجبوری میں. ایران پرپوزز ڈیموکریٹک 1 اسٹیٹ سولوشن فار پیلسٹائن. یہ اسرائیل کی ایبسولوٹ ڈیفیٹ ہے اگر اس طرح معاملہ کبھی گیا, کہ اگر اس طرح معاملہ گیا 1 اسٹیٹ سولوشن, اس میں زائرزم نہیں ہے. آرکچائی ریٹریٹڈ ایرانز لانگ اسٹینڈنگ پوزیشن دیٹ the root cause of instability in West Asia, مڈل ایسٹ کو ویسٹ ایشیا بھی کہتے ہیں, lies in the occupation. مڈل ایسٹ میں جنگوں کی جو وجہ ہے, جو روٹ کاز ہے, وہ اصل میں یہ آکوپیشن ہے. آکوپیشن ہے جو باقی جنگوں کو جنم دیتا. اپارتھائڈ پالیسیز, اپارتھائڈ کہتے ہیں جو نسل یا مذہب کی بنیاد کے اوپر ڈیفرینشیٹ کر, جیسے جو ساؤتھ افریقہ کے رجیم تھی, نسل پرست رجیم تھی نا, اس کو اپارتھائڈ کہتے تھے کہ جو بلیکس تھے ان کو کوئی رائٹس حاصل نہیں تھے. بلیکس کے جو ہے وہ ایسی جگہ تھی جہاں پر ان کو جانے کی بھی پابندی تھی, اور ان کو وہ نچلے درجے کے کام کروائے جاتے تھے, یا اس کو اپارتھائڈ کہتے ہیں. تو اسرائیلی اسٹیٹ بھی ایک اپارتھائڈ اسٹیٹ ہے جس میں فلسطینیوں کو رائٹس حاصل نہیں ہے.
and the denial of the Palestinian people's right to self-determination. He called two-state solution as a failed and unrealistic project, and it has only enabled further erosion of Palestine. इसने बल्कि ज्यादा दरवाजे खोले हैं कि फलस्तीनियों के साथ ये जुल्म होता रहे. He proposed establishment of a democratic single state across the entirety of the Palestine. पूरी जो फलस्तीनी लैंड है उस पर एक ही स्टेट होगी, based on the referendum that includes all original inhabitants, settlers नहीं, जो असल में फलस्तीन के रहने वाले हैं उनसे रेफरेंडम करवाया जाएगा और वो यहां पर रहेंगे पूरा मन तरीके से. इसके साथ स्ट्रेंथनिंग ईरान वेटिकन रिलेशंस एंड इंटरफेथ डायलॉग. ये ईरान जिस डायरेक्शन में काम कर रहा है ना, कोई इस्लामिक कंट्री इस डायरेक्शन में काम नहीं कर रहा. इंटरफेथ डायलॉग और ईरान और वेटिकन के रिलेशन जब उसको मजबूत बनाया जाएगा, और रिस्पांसिबिलिटी ऑफ रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस इन प्रमोटिंग पीस एंड जस्टिस. रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस है वो अहम किरदार अदा करेंगे पीस लाने में. अच्छा, ट्रंप जो है वो पीस थ्रू स्ट्रेंथ जो है वो ये नारा लगाते हैं पूरी दुनिया में. तो असल अगर पीस थ्रू स्ट्रेंथ की कहीं जरूरत है तो वो यहां पर जरूरत है, और जो स्ट्रेंथ है वो इजराइल के खिलाफ इस्तेमाल होनी चाहिए पीस लाने के लिए. स्ट्रेंथ ही है इस तराजे में जो पीस ला सकती है, और वो स्ट्रेंथ फलस्तीनियों के खिलाफ नहीं, इजराइल के खिलाफ इस्तेमाल होनी चाहिए, क्योंकि 100 साल से स्ट्रेंथ फलस्तीनियों ही के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है, लेकिन मसला हल नहीं हुआ है. इसके साथ जनाब ट्रंप जो है वो कंप्लीटली चेंज कर रहे हैं दुनिया को भी और अमेरिका को भी. दुनिया को इसलिए चेंज कर रहे हैं कि असरात है, मतलब अमेरिका चूंकि यूनिपोलर वर्ल्ड ऑर्डर का सबसे बड़ा इस वक्त ताकतवर स्टेट है, तो वो जो भी पॉलिसी बनाते हैं, चाहे वो इकोनॉमिक पॉलिसी है, चाहे वो सिक्योरिटी की है, वो दुनिया पर असरअंदाज होती है. तो दुनिया रीशेप हो रही है, रीशेप इन अ वे के ब्रिक्स एक्सपैंड हो रहा है, मुल्क अपने फैसले कर रहे हैं करेंसी, और अमेरिका के अंदर जो तब्दीलियां आ रही हैं वो भी दुनिया को असरअंदाज कर रही है. नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल को मुकम्मल रीशेप कर दिया है, वहां पर स्टाफ को फारिग कर दिया गया है और 50 स्टाफ सिर्फ रखा जाएगा. आधा घंटा दिया गया कि ऑफिस से खाली करके निकल जाएं, टर्मिनेट किया गया. मतलब बहुत ये अमेरिका के अंदर इस वक्त खप पड़ी हुई है, क्योंकि ये मामूली लेवल की चीज नहीं है. ये वो इदारा है, मतलब जिससे बड़ा कोई इदारा है नहीं. नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की हम बात कर रहे हैं. ट्रंप लॉन्चेस स्वीपिंग ओवरहॉल ऑफ नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल, और इसमें ब्रॉडर एफर्ट्स हैं कि यूएस की जो फॉरेन पॉलिसी है वो अंडर ट्रंप डायरेक्शन चलेगी. ये बड़ी गैर मामूली बात है, बहुत ही गैर मामूली बात है. इसके बड़े गैर मामूली असरात हैं कि जो ट्रेडिशनल रोल है नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का वो खत्म होने जा रहा है, और इसमें एक छोटी सी बॉडी होगी 50 लोगों की, जिसका काम क्या होगा कि जो ट्रंप ऑर्डर देगा उसको वो इंप्लीमेंट करेगी. यानी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल है वो प्रपोज करती है, वो फॉरेन पॉलिसी बनाती है, वो प्रेसिडेंट के सामने रखी जाती है, डिस्कशंस होती हैं, उसके बाद वो पॉलिसी शेप पाती है. यहां नहीं, ये यहां पर क्या होने जा रहा है, एक बॉडी मौजूद है, ट्रंप बताएगा कि इस मुल्क के साथ ताल्लुकात रखने हैं, इसके साथ नहीं रखने, यहां जंग छेड़नी है या नहीं करना, जो भी करना है, तिजारती जंग छेड़नी है, फलां करना है, ट्रंप बताएगा, उसको कोई क्वेश्चन नहीं कर सकेगा, और वही पॉलिसी इंप्लीमेंट होगी. ये जो बॉडी है ये सिर्फ इस बात को इंश्योर करवाएगी कि वो पॉलिसी इंप्लीमेंट कैसे होनी है. पॉलिसी ट्रंप देगा. तो ये अमेरिका को इस वक्त बड़ी खप पड़ी हुई है, क्योंकि ये अमेरिका को पता है कि ये जब देखिए ये वाला जो तरीका कार है ना, जहां पर कोई अकले कुल ये समझता है कि बस वही पॉलिसी बनाएगा, उसको कोई क्वेश्चन नहीं कर सकता, उसको कोई एडवाइस नहीं कर सकता. दुनिया के जिस जिस कोने में ये वाला अमल इंप्लीमेंट हुआ है वहां पर नुकसान ही उठाना पड़ा है उस स्टेट को या उस एम्पायर को, उस रियासत को. क्योंकि एक बंदा, अब देखिए तिजारती जंग छेड़ी है, इकोनॉमिस्ट चीख रहे हैं कि ये क्या तबाही है जो अमेरिका पर मुसल्लत की जा रही है, लेकिन ट्रंप कह रहे हैं नहीं, बिल्कुल मैं ठीक कर रहा हूं. तो जहां जहां पर अकले कुल मुसल्लत हुआ है, चाहे वो छोटा सा इंस्टीट्यूशन हो, चाहे वो कोई बड़ी रियासत हो, वहां पर नुकसान ही हुआ है. तो इसलिए अमेरिकन इस वक्त शदीद परेशान है कि ये जनाब क्या हो रहा है. ठीक है, अब खुद इस बात को, सादा सी बात है, कॉमन सेंस की बात है कि भाई इतने लोग बैठे हैं, वो स्टडी कर रहे हैं, वो पॉलिसी बना रहे हैं, वो एडवाइस कर रहे हैं, और अब फिर आगे ट्रंप है, यानी उसका साबित हो चुका है कि ट्रंप किस तरह की पॉलिसी बना रहा है. अब सिर्फ उसी की पॉलिसी चलेगी, उसको कोई क्वेश्चन नहीं करेगा, उसको कोई अपोज नहीं करेगा. तो ये इंपॉर्टेंट बात है. और यूरोप के हवाले से इंपॉर्टेंट बात यह है कि लंदन ने एक तो टैरिफ लगा दिए हैं चाइनीज स्टील के ऊपर. लंदन के साथ अमेरिका का मायदा तय हो गया, ये हमने रिपोर्ट किया था, और वो तय इसी तरह हुआ. यूरोपीय यूनियन अड़ गई है, उन्होंने कहा हम ऐसा कोई मायदा नहीं करेंगे जिसमें चाइना को इन्वॉल्व किया जाए, यानी चाइना को माइनस करके हम कोई मायदा करने वाले नहीं है. और इसलिए ट्रंप ने 50% टैरिफ लगाए हैं. 6 दिन का मजीद टाइम दे दिया है कि 1 जून से, तो बहुत कम चांसेस हैं, 10% चांसेस है कि यूरोपीय यूनियन सरेंडर करेगी, क्योंकि इसमें उनका मफाद नहीं है. अब वहां पर ये कंसेंसस डेवलप हो रहा है कि अमेरिका के ऊपर हम दोबारा रिलाय करने वाले नहीं है, अमेरिका कभी भी डॉज कर सकता है, तो यूरोपीय यूनियन अपने फैसले यहां पर करेगा.